تالیوں کا استقبال کرو ویلکم کہ میرا محبوب آیا ہے پہاڑ راگنی گاؤ کہ میرا محبوب آیا ہے سخت بسم اللہ جی آنو جی چودری اچھا مکرم گجر نے شگرد خاص جناب فرد عباس صاحب اور چودری جمال چکر صاحب جناب یوکے برطانیہ وچ وی رہتا ہے ماشاءاللہ اپنی ثقافت نکھڑا نہیں چھوڑیا بڑے اچھے ستار نواز بھی ہے اور بڑے اچھے شیرخان بھی ہے بسم اللہ چودری جنگیر صاحب نی طرفوں ناجرہ چودری اشتیاق صاحب نی طرفوں حاجی شیراز صاحب نی طرفوں جناب حاجی رمضان صاحب نی طرفوں اور دولہ چودری عدنان صاحب نی طرفوں موسٹ ویلکم ست بسم اللہ جی این وی فرد عباس صاحب اور چودری جمال جنگیر صاحب بہت شکریہ جی بہت مہربانی برائے مہربانی تمام دوستوں کا گزارش ہے اپنی اپنی نشستہ پر تشریف رکھو موسٹ ویلکم جی فرد عباس صاحب ست بسم اللہ جی ہیں جی تھینک یو جی حاجی رمضان صاحب بہت شکریہ بہت مہربانی دل کھولی دا بجانیاں تسانیاں بھرپور تالیاں وچ دولہ چودھری عدنان فخر پتھیاں بسم اللہ جی ماشاءاللہ خوب صورت مالا چودھری جنید صاحب نی طرفوں چودھری اشتیاق صاحب نی طرفوں راجہ علی صاحب نی طرفوں ناجناب حاجی شرہ صاحب نی طرفوں بسم اللہ سانو رب نزار مزید خوشیاں عطا فرمائے چودھری عدنان صاحب تساں کی اللہ نزار تساں کی دائمی خوشیاں عطا فرمائے بہت شکریہ بہت مہربانی آج اچیف گیسٹ دولہ چودھری عدنان صاحب برائے مہربانی تشریف ہو بسم اللہ بڑھیا کڈی کڈو بھائی بڑھیا اپنی بڑھیا جاتا میں پرے پسند لاؤ پرلے پیسہ کچھ ہو یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم چلو جی ایک دم حضر میں تمام صاحبانوں نے شکریہ ادا کرنے ماشاءاللہ سارے سنگی دوست برادر اچھی انتظامیہ محترم الخیریت نال ہوسو جی محفل شیرخانی با سلسلہ شادی خانہ آبادی دولہ چودھری اور بالخصوص الیان مکھیالا اور الیان بورگی چودھری تو بابا شیرو جتنے بھی دوست احباب آئے دوسرے دوست نہ ہو دس ویاد اسلام پورا جی حاضر چا سا اور جناب بلا تاخیر میں جناب مائک حوالہ کرنا میرے کام کے سر سرام فرد عباس اور چودھری جمال جنگی صاحب بسم اللہ بسم اللہ جی شہزادہ پرا جی یعقوب ستی صاحب جی بسم اللہ ویرو جی یعقوب ستی صاحب الحمدللہ جی اللہ پاک نے شکر ہے پیارے اپ سناؤ بسم اللہ صحیح بنسی جی صحیح بنسی پیارے ہو اللہ تو ساری دنیا تکنی دیت بنسی کیا نا صحیح کیا کرنے ہو یا اللہ یا اس ترتی نے اکل یا مالکہ اے بالکل صحیح بنسی بنسی کیا نا صحیح اسا کیسا ہوتے تھے بیٹھے ہیں کون نہیں اچھا کیا ہے اے بسم اللہ جی تکو ہونے ہی کیا وہ بیگ مارنے پہ ہو تو ہاں مارو سی میں سے ساں کیا وجہ ہی کیا وجہ ہی جی بسم اللہ جی یعقوب ستی صاحب ویلکم جی بسم اللہ پیارے چودھری محمد سلیم فخر چکسواری بسم اللہ جی یعقوب ستی بھائی بسم اللہ مہربانی سرکار وعلیکم السلام جی محمد امجد صاحب ویلکم جی پیارے سردار شاہد صاحب بڑی مہربانی جی وعلیکم السلام جناب آسم ستی صاحب بسم اللہ جی وہ پائی رہے آنے صحیح نہیں بننی میں آخر جی صحیح بن سی ٹینشن نہ کرو صحیح آسان بے فکر رہے آسان تو سو باہر ہوئے جی جی بسم
دولا جی محفل شرخانی بس سلسلہ شادی خانہ آبادی جی جناب دولا چودھری عدنان صاحب موضع پلتھیام اسلام پورا جبر جی اجان شیر خان جناب فرت عباس صاحب با مقابلہ چودھری جمال جنگی یو کے جی جی بسم اللہ جی خطہ پٹھوار کشمیر نے مشہور شیر خان باپو اگر ذرا سن تھوڑا جتا موسم بسم اللہ جی جناب چودھری جہانگیر صاحب جی یو کے انہوں نے صاحبزادے جی چودھری جمال صاحب جڑے اج نی محفل شرخانی پیش کرسن جناب فرت عباس صاحب دے نال سکافتے پٹھوار بسم اللہ جی جناب چودھری اشتیاق صاحب جی بسم اللہ جی مہربانی سر بسم اللہ بہت شکریہ جی بہت شکریہ سر بڑی مہربانی جناب بڑی مہربانی اللہ سلامت رکھے سن جی وعلیکم السلام جی ملک تارک سلیم سارم صاحب بسم اللہ جی ویلکم جی پیارے ہو آکب ستی صاحب بسم اللہ پیارے ہو ملک تارک سلیم صاحب ویلکم جی بسم اللہ جناب فرت عباس صاحب جی فخر چراج شاگرد خاص چودھری شام اکرم گجر جناب چودھری جمال جہانگیر جی شاگرد ہے جناب چودھری شام اکرم گجر صاحب نے بسم اللہ جی جناب محمد امجد صاحب جی بسم اللہ ویلکم جی عتیق احمد صاحب بڑی مہربانی جی محبتانہ بہت شکریہ جی سرکار سلامت رہو جی سارے بھرا جی بسم اللہ جی اویس خان صاحب وعلیکم السلام جی جی بسم اللہ جی ملک وسیم عوان صاحب جی جی سر بس تھوڑا مسئلہ کرنی بھی پیا دعا کرے اللہ جی خیر کرن کوئی توڑ چڑی جاسی ان شاء اللہ ملک وسیم عوان صاحب جی آواز پٹھوار نال تعلق ہے جناب جی آل مقیم دبئی تے جناب چودھری اجاز صاحب جی سے سلام دینا پہ رہے من گجر صاحب سے سلام دینا پہ جی پیر وادہ سید بسم اللہ جی پیر وادہ سید عمر شاہ گیلانی صاحب سید عمران شاہ گیلانی صاحب سرائے سیدانی طرفو جی ویلکم جی بسم اللہ جی سارے سنگیاں دوستاں کی جی جناب ساڑے ایڈما نے جناب چودھری ظہور صاحب جی پکا یارانہ جناب پیر وادہ سید عمر شاہ گیلانی صاحب جی بسم اللہ پیرو خیر ہی ٹھیک ہو کافی سارا اللہ کی داد ہے جی بسم اللہ جی پتریا سرا جی راجا حسنین جی پکھڑالا تعلق آل مقیم سعودی عرب جی ویلکم جی بسم اللہ بہت شکریہ جناب سید عمران شاہ صاحب بہت شکریہ جی پیارے ہو بڑی مہربانی جی بسم اللہ جی ویلکم جی ارون چودھری صاحب جناب چودھری محمد سلیم فخر چک سواری بسم اللہ جی بالکل جی تسا نے یو کے نے ستار نواز جی تے شیخ خان بھی ماشاء اللہ جی جی بسم اللہ جی جی بسم اللہ جی سید عمران شاہ صاحب تابع دار جی بسم اللہ سرکار محبتاں نے انتہائی ممنون و مشکور ہیں تسا نے ہمیں جی اپنا قیمتی ٹائم اسا کے دینے اور محبتاں نے اظہار میں شکر دی اللہ جی اسا کی سلامت رکھن جی اجا کھلا کر سو تے پھر اور خراب ہو سی وہ ٹھیک ہے اچھا کرسی پر اس نے ٹھیک نہ سے
بسم الله جی عمر ستی صاحب بسم الله جی ویلکم جی پیارے ہو شرخانی انشاءاللہ لال لال جا بسم اللہ الرحمن الرحیم پاک اوزاد جڑی رب العرب ہے جس نے کون کہہ کے جان کی تخلیق کیتا مولا علی علیہ السلام کہ بلند پرواز متونی اس کی پاس اکڑیاں جتنے اباؤ دور نزدیک تو اس محفل پاک کی چاہے ہو سبب کی میری طرف ہوں السلام علیکم بعد السلام سارے دوست اخباری سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار نے کلمہ یاد کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آج نیے محفل سارے بھائی دولا چودری ادنان دانی صاحب دی شادی خان آبادی نے سلسلہ جنگار مجھے دی دعا کرنے اللہ پاک انہاں کی آنا لی زندگی خوشیاں نصیب فرمائے آج نہیں اس محفل میں چیف آرگنائزر سارے محترم چودری جگیر آف یو کے بے حد مشکور آئینا نا جنہاں اصلا کی اپنی خوشیت شریف کیتا اللہ پاک انہیں سلامت رکھے آج نے پرام خصوصی احمد چودھری حاجی شرازی اوکے چودھری عمر اوکے چودھری مرادی اوکے چودھری حسن علی اوکے چودھری رجب علی چودھری عثمان علی چودھری تنوید اور آج نے پرام خصوصی شرازی خوشبو کشمیر بہت اچھے شرخان میرے پائی سردار شفیق صاحب جی ویلکم جی پیارے ہو بسم اللہ زبیر صاحب چودری زاہد چودری دانیال چودری خالد چودری سناورت صاحب چودری طاہر صاحب چودری انصر آجی فیصل صاحب آجی رمضان صاحب جی نہیں عقب ستی صاحب خان ارنی آئے پائی شام صاحب آسن رامہ فرد عباس چودری جمال صاحب چودری فیضان چودری زہیر نائک پروی صاحب اور اجنی محفل میں مہمان خصوصی صوفی چودری محمد اشتیاق آفیو کے چرمین غلامان مصطفیٰ ٹرسٹ جتنے باپ دور نزدیک تو آئے ہو مہمانے ہو سارے کی ویلکم آخڑا میرے نان میرے بھائی چودری جی بسم اللہ جی راجہ جمال صاحب بڑے اچھے شیطان یوکر نے نجوان اللہ پاک نزادہ کے دعا کرنا اللہ پاک مزید انہ کی کامیاب کرے اے بھی تسا کی مزوز کرسا میں بھی کوشش کرسا جڑی مالک توفیق دیتی تسا دوست برا اس محفل تو خوش جاؤ پیر نصیب اللہ جی اے بھی بھائی گرجے تو ویلکم جی خاموشی سخن کی آبرو ہوتی ہے دناؤں کو اس کی آرزو ہوتی ہے فطرت نے دیا اس اعتقدم کا شرف چپ رہنے کے بعد گفتگو ہوتی ہے اور آج نے محفل نے چیف گیسٹ میرے استاد جی چودھری اچھا مکرم سرکار بھی اس محفل تھوڑی تیری بات اس محفل زینت منسن اساؤں کی ویلکم آڑے ہوں جی بسم اللہ جی میاں صاحب سرکار فرمایا سی چنگے آدھے لڑ لگیا میری چولی پھل پہ اللہ پاک میرے استاد جی چودھری اچھا مکرم سرکار نے زندگی دراز فرمائے اس میرے بعد تھوڑی جی دیر سات سن سو اس کے بعد انشاءاللہ میں پھر شرمانی جی ویلکم اگین جی سارے سنگیاں دوستہ ایک دفعہ ایک ایک پری ویڈیو بھی شیئر کر سوتا کہ اور سنگی دوستہ ایک دفعہ ایک دفعہ ایک دفعہ ساڑھے سوائی اجاز کالو پی کے نیوز اور بزمے کٹوار لائیو چینل چودری اجازہ اور میرے بھائی سکافتے کٹوار چینل پیاز مگرال صاحب آسائنہ کی بھی کچھ امدید آنے ہاں جیو جیو مہربانی جی چیک کرو یوم لالا وا تاج دار ختم نبوت زندہ باد
فخر اسلام پورا جابر جی
جٹاوا بسم الله ویلکم شریف بسم الله جی اجانی محفل شرخانی بس سلسلہ شادی خانہ آبادی ہے جناب عبداللہ چودھری عدنان دانی صاحب بامقام پلتیام اسلام پورا جبر جی محفل شرخانی جناب فرت عباس صاحب افترا اور جناب چودھری جمال جنگیز یوکے جی انشاءاللہ کوئی محفل شرخانی سنا سن بسم الله جی سردار مہتاب صاحب بزم پٹھوار لائیو چینل اپرا سنگ ویلکم آخنا جی آئے وہ نومی تاڑے رولے جناب چودھری جا صاحب جی جناب چودھری احمد صاحب جی تقریباً سارے فیملی ممبر بیٹھے ہیں جی ایک ایک کم ایلے سارے ہیں بہنا پرا رلی ملی بیٹھے ہیں ویلکم جی ویلکم کرنے ہیں جی چودھری انٹرپول اسپیشل ویلکم کرنے ہیں بسم اللہ جی جناب سید عامر رضا شاہ گیلانی صاحب جی سارے پائی جناب اونر بسم اللہ ہوٹل چھپر جی جناب چودھری اورنگزیب صاحب میرے پائی جناب عبد الرحمان صاحب اور میرا بہت پیارا پائی جناب عاقب ستی پیارے ہو ویلکم آخنے اپنے سارے ہیں کی ایک ایک باری ویڈیو بھی شیئر کرو تاکہ اور سنگی دوست پر آبی تکی سکن جی انشاءاللہ آج اسے پیج پر ایک اور محفل جناب راجہ عبدالحفیظ بابر صاحب اور قمر عباس صاحب نے جی سڑے پائی جناب چودھری ظہور صاحب جی براہ راست سنگی دسن پٹھواری پٹھواری جتھے رکھو اتھے فٹ آ گئے ترجمة
Thank you.
Thank you.
We'll be right back.
ਆਏ ਆ ਸੰਗੀਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਆਹਣੇ ਆ ਜੀ ਦੋਸਤੋ ਇੱਕ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸੋ ਤਾਂ ਕਿ ਹੋਰ ਸੰਗੀ ਦੋਸਤ ਭਰਾ ਵੀ ਨਾਲ ਤੱਕ ਹੀ ਸਕਣ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਹੋਤਾ ਮੋਤਰਮ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ سامنے چل رہے ہو بسم اللہ جی ماشاءاللہ آج نے اس پنڈال نے روح رواں آج نے مہمان خصوصی تسان دیا بھرپور تالیاں وچ فرزند چودھری اکرم گجر انہوں نے لکھ کے جگر تسان دیا بھرپور تالیاں وچ چودھری اکشام اکرم گجر ویلکم ست بسم اللہ جی ایل جی بالخصوص جناب محترم چودھری اشتیاق صاحب علماء مصطفیٰ ٹرسٹ صدر انہوں نے طرف ناجرات چودھری جہانگیر صاحب کی طرف چودھری جمال صاحب کی طرف اور دھولا چودھری ادران صاحب کی طرف چودھری رمضان صاحب کی طرف میں جناب کی ویلکم ست بسم اللہ جی ایل جی اپنا خصوصی وقت کٹی ہے تشریف فرما ہوئے میرے قابل احترام جناب شہزادہ بٹوار چودھری احتشام اکرم گجر ویلکم ست بسم اللہ جی ہاں جی پتھیاں والے پھر زوردار تالیاں استقبال کرو جی بسم اللہ ست بسم اللہ جی ہاں جی اپنی تشریف رکھو بلا بسم اللہ جی جناب چودھری تارا محمود گجر صاحب بسم اللہ صاحب سرکار نے لکھیا شاعر کہندا ولیا اور اس طرح دے مامو رضوان صاحب تشریف فرمائے اور نہیں میں ورگا ماں
Thank you.
دوستو کو تھوڑا سروس نو ایشو آ ذرا کوئی ویڈیو شیڈیو بریک ہوئی گی کوئی معاملہ کوئی نہیں انشاءاللہ کوشش کرسا پوری محفل انشاءاللہ سنی سنا سا ਇਹ ਮਾੜੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਜੋ ਰਿਸ਼ਾ ਜਾਮ ਫਕਰੇ ਜੁੜਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਪੂਰੀ ਕਰਦਾ
ولكن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਲ ਆਏ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਬੋਰਡਾ ਇਸ ਲਈ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਯੁੰਗੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਕਈ ਐਸੇ ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਕੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵੀ ਬੋਲੀ ਅਸਲੀ ਇਹ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਦੂਰ ਨਿਕਾਲ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਸ਼ੇਰ ਵੀ ਬੜੇ ਜਗੇ ਬੋਲੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਗੀ ਸਤਾਰ ਆਪੂ ਜਾਏਗੀ ਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੀ ਬਹਰਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਭਾਈ ਜਗੀਰ ਕੀ ਜਾਣਾ ਜੇ ਸਿਆਸੀ ਤਰਬੀਤ ਦੀ ਦੀ ਉਲਾਦ ਨਹੀਂ چودھری
ਤੇ ਬੜੇ ਚਾਣ ਵਾਲੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਅੱਜ ਯੂਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸ਼ੇਰ ਵਾਲੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਟਾਰ ਵਾਲਾ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ Thank you.
صحيح كده بالكامل اشتركوا
بسم اللہ کراں صدقہ جاں کشمیر علیو بسم اللہ کراں اے سمجھ گنو اج نام ہری چلانا ہے بہتریاں کیمریاں والا اور جی طارق بھائی سناو بسم اللہ جی بھائی ویلکم کرنا ہے جی طارق بھائی موبائل کو مہیا وا مڑا فیس بک سارا کو نمبر ڈیلیٹ ہے کے میسج کریا وے Thank you.
Thank you.
Thank you.
We'll be right back.
پیش کرنے چیئرمین غلام مصطفی ٹرسٹ صوفی چودھری اشتیاق صاحب چودھری لطف علی فخری فرتیام چودھری وارث فخری فرتیام چودھری واجد فخری فرتیام شیر سائیں صدیق صاحب سرکار کا احیاء شاعر کے نویلیا ترجمة
ناس ہے جناب چودھری نجم فخرے پر کیا اور چودھری واجد صاحب فخرے پر کیا
جمال لینا ہے ایک بڑی تاڑیوں والے سب میں دعا کرنا اللہ پاک سارے اس پروگرام کی مزید کامیابی عطا فرمائے بڑی محنت تھی اس نے اگر استاد اور بھائی تھی حال رکی دبئی حمزہ سفی اور سردار عثمان شبیر سے رجوئی اور میرے بھائی چودھری ترمیل گجر حال مقیم دبئی اور میرے بھائی ملک وسیم صاحب آوازیں پٹھوار چینل انہیں نظر رہائش اور چودھری فیضان صاحب کی نظر دل وچ چین نہ قسم خدا دل وچ چین نہ قسم خدا دی او اندر شور سا کسے عمل دیا دے آئے رتنال موت بنا در لیا دے اور جی بھائی دانی صاحب دولے نے خصوصی چاہتا ہے
بالکل جی دانی جناب شیر سناسی اس نے بعد آخری تک دو شیر جناب ہیں دو امرا سناسا تو اس نے بعد جاؤ اس میں یہ دانی جی سامنے آیا تھوڑا جی ادھر بھی ایدھر بھی لگا تھوڑا ہے بس ایسا ٹھیک ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خوشی دی محفل تے دو شیر تریا مزاق میں سناسا پہلا شیر ہے کہ اس کا سوچ نے اندر میں ڈوب مرسا ویسا سوچ نے اندر میں ڈوب مرسا پہلی دنیا تا ملی آگا مخان کوئی نہیں وہ جب کتی ازمائش نے پتا چلیا بنا مطلب تا کرتا پیار کوئی نہیں آنکھا سوچے تا لگ دے سی جانے میں بھی وہ اتنی اچھی مد ہوش نے تبار کوئی نہیں خانے خانہ نے خودے مہمان چلیا ساتھ پوچھے غریب نہ یار کوئی نہیں اور اگر کون پیڑ والا تھا اپنا کہنے والا جو سنجھ تروڑی تھا چلا گیا اور کون پیڑ والا اپنا کہنے والا آج سنجھ تروڑی تھا چلا گیا وہ تسا کی سمیں سمجھوں میں کی تسا سجن مڑا بھی چھوڑی تھا سارے گل کو دسے پیار والے پھر پھائی مروڑی تھا چلا گیا وہ دکھا والے ہمیں کڑے کڑے دکھ دسا سارے دکھ چھوڑی تھا چلا گیا وہ پاگے آتے تو دیکھا
ਦੇ ਵਸੀਰ ਚੋਲੀ ਜ਼ਾਦ ਚੋਲੀ ਦਾਮੀ ਸ਼ਾਹ ਸਰਾਵਰ ਆਦੀ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿਰਮਾਨ ਹਮਾਰੇ ਮੁਸਬਾਤ چودھری اخلاق صاحب چودھری تنویر دیگر چودھری کے دوست باب آئے ہم سارے مندر شیر آئے کبھی آزاد ہوئے آجا میرے کبھی آزاد ہوئے آجا میرے اللہ کا سب بسم صاحب سرکار نے لکھیا فرمائش کرنے چودھری تنویر چودھری خلاق چودھری فیصل چودھری زبیر اور اللہ دیتا صاحب اور میرے بھائی چودھری عرفان اکرم گجر چودھری منور گجر اور سارے بڑے بھائی چودھری آزاد بیولہ تلک بنا کی نظر شیر کا سام تو سرکار فرمانے آ رہے ہیں جناب چودھری اجاز صاحب نے شیر کا دوبارہ پیش کر سکتا ہے
جتنے بھی بزرگ کار لوگ جس میں فرنٹ آئے ہوں میں سارے میں شکریہ ادا کرتا ہوں یار جی کے لیے اپنے یادگار میں فرنٹ ہوں سکار سمانے کا رہے ہیں
ایک شعر پیش کرتا ہوں ماسٹر نثار صاحب سرکار نام یہ الوداعی بھی ہے اور پرسندی دعا بھی ہے اللہ پاک تم سارے کی شاد آباد رکھے